السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے سارے ٹھیک ٹھاک امید ہے جی سمے سے ٹھیک ٹھاک ہو سو خوش ہو سو راضی ہو سو تکڑے ہو سو کچھ اینجے بھرا جڑے تعلیم دے سلسلے یا نوکری دے سلسلے اسلام آباد رہی ہیں لاہور رہی ہیں یا کراچی رہی ہیں وہ میری گال نال اتفاق کرے سن بھائی ساکو اتنا کچھ بندے سارا مذاق اڑے ہیں سارے ایریا کے متعلق بھی بیکورڈ ہے تھوڑے علاقے کیا ہے ایریا سارا بیکورڈ تو ہے ضلع مظفرگڑھ کا شمار پنجاب کے بیکورڈ ڈسٹرکٹ تھے این علاقے کا پسماندہ ہون گورنمنٹ کا قصور ہے یا مقامی سیاستدانے کا یہ ایک الگ ٹاپک ہے گال کرنے کا مقصد یہ ہے سارے این علاقے میں کوئی بندہ نو سٹیپ گھنے یا کوئی ڈفرینٹ کام کرے کوئی ڈفرینٹ ٹائپ کا بزنس شروع کرے میرے کو خوشی تھی تو کو یاد ہو سی ایک بیرا ماڈرن قسم کا ڈرنک کارنر کھولیا میں اتنا گیا ہاں ڈرنک کارنر بنایا اسٹوڈنٹ یگ مین انہیں آئیڈیا سارے روہیلا علی شہر شاپنگ سینٹر کھلی ہے میرے کو آج اتنا بنانے کا چانس مل رہا پہ تو ویڈیو بھی بنے سا شاپنگ سینٹر کیا خاص گل ہے بھائی میں ویڈیو بنا کیوں میں بھی ہاں جہے علاقے نال اصل تعلق رکھتے ہیں اون علاقے وہ اپنی قسم کا پہلا شاپنگ سینٹر ہے سمجھ آئیے یہ بھی کچھ اویں جی ایکسائٹمنٹ ہے جی میں کئی چھوٹے ایریا جی چھوٹے ایریاز نال تعلق رکھتے ہیں بندے چھوٹے شہروں نال جی میں کئی چھوٹے ایریا کئی آدھے 4G انٹرنیٹ آ گئے خوش تھے یا نوجوان آتے پہ انہوں نے یار سارے شہر بھی پیزا ملتے ہوں یعنی کہ کچھ جدت آ جاتی ہے 2019 کا پہلا دن ہے چھوٹی جی خوشخبری ملی ہے چھوٹی جی نہیں چنگی خوشخبری ہے پٹرول سستا تھی گئے 4 روپے تو کچھ پیسے سردیاں دیا چھٹیاں گورنمنٹ کچھ ودا دیتی ہیں تو پتہ لگے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول روہیلا علی کھڑے ہیں کوئی ایکٹیویٹی کا نہیں کرکٹ کھیلتے کھڑے شور سابقہ یا موجودہ اسٹوڈنٹس این اسکول کمنٹس کرائے ہیں میں فخریہ طور پہ یہ گال آ سکتا ہوں اصل اسکول پڑھی ہیں تو میری نگاہ ہے ضلع مظفر گڑھ یہ کہیں زیادہ ویل مینٹینڈ ہریالی والا یعنی کہ فلواریاں درخت تے گراسی پلاٹ والا کوئی سکول ہالی میری نگاہ چنی ڈبیا اگر اینکلیں زیادہ سیٹ کوئی سکول ہے تو میرے کو ضرور دسا میں دیکھ ویسا پرنسپل تے ٹیچرز ویل ڈن سر جلو شاپنگ سینٹر ہاشم شاپنگ سینٹر ہاشم شاپنگ سینٹر روہیلا علی دے اندروں پچھو سیکشن ایک کوکنگ آئل تے مثال آزاد واشنگ پاؤڈر تے ڈیٹرجنٹ سیکشن اے شہر ڈٹھی ہے ایک کولنگ پلانٹ لگا ہوا ہے بیک سائڈ تے گرمی شاپنگ کرنے واسطے بیسٹ جائے کیونکہ سینٹرلی ایئر کنڈیشنڈ ہے پوری فیملی واسطے کمپلیٹ پیکیج ہے بال بھی آون خواتین بھی آون یہ بالیں دا فیوریٹ ایریا کینڈیز ٹافیز چاکلیٹس ایویں نا سائیں اصا رہے ہی علاقے اصا ہیں آدھی بھی دکان تک گیا ہاں بھی شیمپو چاڑو صابن چاڑو جہے ویلے کوئی نویں چیز آدھی علاقے جی کہ اون علاقے کے واقف کہیں ہوں پہلے پہلے کچھ بندے کو اندھی ایجوکیشن دینی پہنتی ہے بھی کوئی یوز کیون کرنا میں اپنی گال سنا میں بحرین گیا یا دبئی گیا بعض اوقات اتنا شرمندگی کا سامنا کرنا پہ ہوتا ہے بھائی یہ چیز کو کیون یوز کروں یہ بھی علاقے واسطے ایک نویں چیز ہے میں یہ پوائنٹ ریز کیا ہی تھا بھائی ساری سادی عوام ہے اتنا تو کنفیوز نہ تھی بھائی شاپنگ کیون کرنی ہے انہیں میرے کو جواب دیتے ہیں اتنا گائڈ کرنے واسطے اسٹاف ہے پیا بھائی تسان تو کوئی چیز نہیں لبھی بھائی آتے بندے کے لیے پہنچ بھائی ہاں ایک پازیٹیو بھی چیز ہے خواتین کچھ کنفیوز تھیں یا کمفرٹیبل فیل نہیں کریں مرد نال گال کرنے واسطے اتنا فیمیل اسٹاف ممبر بھی ہے خواتین آ کے ان کو اپنا مسئلہ دسن بھائی فلانی چیز کتنا ہے وہ ان کو بولنے مدد کرے سکتے گفٹ اینڈ ٹوائے سیکشن یعنی کہ کھلونے یہ کہڑا سیکشن ہے سی ہیئر کلر سیکشن کیوں نے کلر دے سارے شیڈ پین سی سارے شیمپو سیکشن ڈیوڈرنٹس باڈی سپرے مردے کا فیوریٹ سیکشن جلیٹ شیونگ فوم لا
شہباز بھائی یہ کیا ہے؟ سر شوگر فری ٹیبلٹ ٹیبلٹ چاہ کو میٹھا کرنے واسطے؟ جی سر بالکل، جڑے شوگر دے مریض ہوندا شوگر دے مریض انہاں واسطے بہتر ہے۔ اچھا اچھا، یہ شہباز بھائی ہیں مینجمنٹ ٹیم دا حصہ، یہ کیا ہے؟ سر شوگر فری چینی ہوندی ہے۔ پہلے جڑی اساں شوگر فری ٹیبلٹ ڈٹھی ہے او تے ہے گولی دی شیپ وچ، اے چینی دی شیپ وچ، صحیح ہے، یعنی کہ دانے دار۔ بیزی دور ہندا پے بندیاں کولو ٹائم کہ نہیں، سپر مارکیٹ یا شاپنگ مال دا کیا مقصد ہوندا؟ ٹائم سیو کرنا، ادنی ٹائم از منی۔ ایک چھاتے دے تینوں ہر شے مل ویندی، ہر فیملی ممبر واسطے، بال واسطے، خاتون واسطے، مرد واسطے، پوری شاپنگ گھر دی بندہ ایتھوں کر گھنے، بل کپڑے گھنن واسطے بھی جاتے منجے، او مسئلے دا حل وی ہے پیا۔ شہباز بھائی سارے نال ہیں، اے اساں انسائیڈ ہاشم شاپنگ سینٹر، اے ہے ہاشم کلاتھ ہاؤس۔ مردانہ ورائٹی دا سیکشن، زنانہ ورائٹی دا سیکشن، اے سارے ڈیزائن اویلیبل ہو سن سی؟ اے ڈیزائن پین؟ جی جی بالکل، صحیح ہے۔ شہباز بھائی شادی تے جہیز دی ورائٹی ہے؟ سر مکمل ورائٹی ہے، لہنگے وغیرہ سر ہر چیز ہے، دکھاؤ۔ شہباز بھائی ڈیزائن ہو سن؟ بالکل سر۔ چھوٹو کلیاں جوس پیتی پئی، میرے پاس چاوا قبولیت دی گھڑی کئی کئی ہوندی ہے، مل گئے جوس اور تے دے خریدا ہوا مال واپس اور تبدیل ہو سکتا ہے؟ تین دن کے اندر اندر، تین دن میں۔ انتظامیہ والے نے بڑے سی فی الحال انہیں ایک آفر چلی پی ہے ای سیکشن جو شاپنگ سینٹر ہے، 8000 دی اگر شاپنگ کرو تو تورا نا آوے سی ایک قرآندازی انعام ہیں، عمرے دا ٹکٹ، بے چھوٹے انعام ہیں، بڑے انعام ہیں، جڑے عمرے دا ٹکٹ، موٹر سائیکل۔ کپڑے والے سیکشن جو 10000 دی شاپنگ کرو تورا نا ہوں قرآندازی آوے سی ای فیملی شاپنگ کی دے تم۔ السلام علیکم۔ تورا نا نواب صاحب، یہ تو شاپنگ کریں رہے ہیں؟ صحیح ایکسپیرینس ہے؟ ملتان میں ضرورت ہے کیا؟ نہیں نہیں ملتان ورائٹی ہر چیز مل ویندی ہے جی، بالکل سروس کے لیے خوش ہے۔ سٹاف اچھا، سٹاف دا اخلاق اچھا، سٹاف ہے ماشاءاللہ۔ چلو تھینک یو۔ ایک بے کسٹمر ملے ہیں، اے انہیں شاپنگ کی دی ہے، اے ہن السلام علیکم۔ السلام، تمہارا نام؟ عنایت اللہ۔ ایتھا جا کیتا ہے؟ بس ڈولی ٹھاک۔ صحیح تجربہ رہی ہے؟ بالکل صحیح ہے، باہر ونے ضرورت ہی کہیں سو کچھ ٹھیک ہے، ہر چیز اویلیبل ہے، بالکل سٹاف بھی ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، کوالٹی کلو مطمئن ہے؟ ہاں جی ٹھیک ہے۔ کمپیوٹرائزڈ ہے، سکیننگ سسٹم، ای بندے میں کچھ جوس پلائے سہی، ہن بیا کیا کھوے سہی؟ لیز تک کھوا چا، لیز تھینک یو۔ تو کو جیولری دکھاؤں؟ سکن کیئر پروڈکٹ سیکشن، یہ جرا سیٹ اپ ہے نا، یہ سیٹ ریاض صاحب دا ہے، انہاں نال گل کرنے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام۔ اچھا تساں اے ایریا چ کھولیے، کیا آئیڈیا ہے نے پیچھے؟ اصل میں میرے پاس تو گاڑیاں ہیں، اس کے بعد گاڑیاں نہیں ہوتی، وہ بندہ خواہش رکھتا ہے کہ میں ملتان بھی جاؤں اور لاہور بھی جاؤں، بچے دن کے لیے اچھی شاپنگ پہ جاؤں۔ تو میرا خیال یہ تھا کہ ملتان کے بعد گاڑی نہیں ہے، ملتان جانے کا خواہش رکھتی ہے، خواہش رکھتا ہے بندہ، وہ آدمی چیز لینے کے لیے، پچیدک کے لیے، پچیدک پہ جائیں، لاہور جائیں، ملتان جائیں، وہاں جانے کے بعد نہ پڑے ان کو، ان کی گاڑی تو ہوتی نہیں ہے، اب ان کو 3-4 گیا پڑ جاتا ہے، کھانے کے پہلے، کھانے کے پہلے پیسے نہیں ہوتے، بتا ٹائم بھی نہیں ہوتا ان کے بعد، تو گاڑی ہوتی نہیں ان کے بعد، میرے پاس تو گاڑی ہے، میں جا سکتا ہوں، میں ان کو دیکھا، ان کو تنگ ہونے کے بعد میں خواہش رکھتے ہیں، وہ خواہش پوری کر دو یہاں پہ۔ اچھا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ۔ ہاشم ٹریڈ سینٹر روہیلا والے دے وچ جرا کہ سیٹھ ریاض گروپ اینڈ کمپنی نے تھا متعارف کروایا، یہ اپنی مثال آپ ہے، ساکوں ای تو پہلے شاپنگ واسطے ملتان لاہور سفر کرنا پوندا ہے، لیکن ای ٹریڈ سینٹر دے
ओपनिंग दे बाद इत्थां हर वैरायटी कपड़े दे भी सुपर स्टोर दी भी जरूरियात जिंदगी दी हर चीज़ दस्तियाब है और इंतहाई माकूल ते मुनासिब रेट नाल दस्तियाब है जरा के ई ग्रुप की कामयाबी का मूँह बोलता सबूत है। मैं दुआ करे सा कि अल्लाह ताला सेठ रियाज एंड कंपनी को मजीद तरक्या अता फरमावे। सर्दियों की मुनासिबत नाल ए खुश्क मेवा जात ए रमजान भाई हैं हाशिम कलात हाउस के सेलमैन जी दसो सी मर्दाना वैरायटी दे बारे में भजन साले को ना शबीर होंदी है उद बाद ग्रेस अप टाइम हां जी अप टाइम जेएनजी जीएन टैक्स उद बाद सर साले को बेगा और बोसकी दे विच 6 पाउंड 8 पाउंड 10 पाउंड उद बाद उन करंडी होंदी है भाई और रंगदार भी होंदी है करंडी ते ओरिजिनल भी होंदी है भाई उद बाद उन काटन दे विच बेगा जेएनजीएल दी काटन है भाई चेयरमैन लट्ठा है पिया ते सितारा मुगल आजम है पिया सर जी ऊं तो बाद बेगा शाहजहां लट्ठा है पिया अच्छा सर ऊं तो बाद सर सारे गोलो टोटल इंपोर्टेड यानी कि वैरायटियां जनाना वैरायटी जनाना वैरायटी दे सारे गोलो उन लीलन कढ़ाई वाली होंदी है ऊं तो बाद बुटीक होंदी है उन बुटीक दी टोटल आइटम है भी बेगा रेशमी भी है भाई ऊं तो बाद काटन भी है भी बुटीक दे विच ऊं तो बाद सारे गोलो टोटल यानी कि बेगा ब्राइडल सूट है लहंगा साड़ी फिराक टोटल यानी कि जितने भी आइटम हैं सारे गोलो इन टाइम सर जी बेगा अवेलेबल है। मोहम्मद जावेद है अच्छा बंगाली रहिश हां तो दुबई रहने थे अच्छा माशाल्लाह बहुत अच्छे यानी कि थोड़ा गुरुला अंदर बैठे जबरदस्त मतलब हर शे तो मिल वेनी मोया थी वेनी है कपड़ा भी अच्छा है मतलब इतना यानी रेट भी सही मिलता है आपको